बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर और पेशावर की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, 8 फरवरी के एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत ने बौखलाहट में 9 दिन पहले ही 8-7 दिन पहले ही क्रैकडाउन जो शुरू किया था उसे आज तेज़ कर दिया गया है। और आज जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं पंजाब की पीटीआई की, उन्हें गिरफ़्तार करके थाने में बंद कर दिया गया है। मज़ीद इस हवाले से क्या तफ़सीलात हैं, वो क्या कर रही थी और किस लिए ये सितम ढाया गया है, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और उससे भी बड़ी ख़बर ये है आज की कि पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा मोहसिन नकवी को अपना अमेरिका का दौरा शेड्यूल से 2 दिन पहले ही ख़त्म करके क्यों भागना पड़ा, ये तफसील भी बड़ी दिलचस्प है। वाशिंगटन में पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा को क्या सख्त वार्निंग दी गई कि जिसके बाद उन्हें फ़ौरी तौर पर पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता करके गाइडलाइन लेना पड़ी। मोहसिन नकवी असल में किस मकसद के लिए अमेरिका गए थे और वो मकसद क्यों पूरा ना हो सका, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि अब हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट पर इमरान खान की रिहाई और 8 फरवरी के मैंडेट की बहाली के लिए दबाव मज़ीद सख्त क्यों हो गया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी दोनों की टांगें क्यों कांप रही हैं। नाज़रीन, ऊपर से इमरान खान ने 8 फरवरी से नई एहतजाजी तहरीक शुरू करने का जो ऐलान कर दिया है वो जलती पर तेल डालने वाली बात है और हुकूमत के जो है वो ओसान ख़ता हो गए हैं। हुकूमत इमरान खान के एहतजाज से निमटने की तैयारियों में मसरूफ़ है, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं कि इस बार एहतजाज की गर्मा गर्मी कितनी ज़्यादा होगी, क्योंकि कप्तान ने पहली बार खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में एहतजाज की क़यादत उन लीडरों को दे दी है जो कंप्रोमाइज़ नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज की ज़िम्मेदारी सूबाई सदर जुनैद अकबर ख़ान को दी गई है और वो किस हद तक जाने के लिए तैयार हैं वो पिछली वीडियो में हम आपको बता चुके हैं, ख़ुद उन्हीं की ज़ुबानी। अब उन्होंने हर ज़िला से एहतजाजी काफ़िलों की आमद व रफ्त और दीगर इंतज़ामात की ड्यूटियों के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा के अरकान असम्बली और दीगर अहदेदारों का इजलास तलब कर लिया है। ये तफसील भी आज की इसी वीडियो में शामिल है। वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है, रिसर्च बेस्ड ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव खबरें आपके लिए लेकर आता है। इसलिए आपने इसे सब्सक्राइब भी करना है, घंटी का निशान भी दबाना है और आपने हमारी वीडियोस शेयर भी करनी है, लाइक भी करनी है और इन पर कमेंट्स भी देने हैं। ये चैनल चूँकि आपका अपना है, आप ही के मिशन पर ये चल रहा है, तो इसलिए आपने और हमने मिलजुल कर इस सिलसिले को, इस आगाही को आगे बढ़ाना है। नाज़रीन, बड़ी खबर, ताज़ा तरीन खबर ये है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ के हुक्म पर पंजाब में पीटीआई की चीफ ऑर्गेनाइज़र आलिया हमज़ा को गिरफ्तार कर लिया गया है। बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नाज़रीन कि आलिया हमज़ा को पंजाब पुलिस ने आज गिरफ्तार कर लिया है। वो 8 फरवरी के एहतजाज की तैयारियों के सिलसिले में पूरे पंजाब को मुतहर्रिक कर चुकी थी और आज वो अपने हल्का इंतखाब में अवामी राब्ता मुहिम पर थी कि जब अचानक पुलिस वहाँ पहुँची और उन्हें मर्द पुलिस एहलकारों ने गिरफ्तार किया। ख़वातीन के ज़रिए गिरफ़्तार करने का जो एक तरीका तय है उसकी भी खिलाफ वर्जी की गई और ज़राए का कहना है कि गिरफ़्तारी के बाद उन्हें थाना यक्की गेट में रखा गया है। और कल चूँकि इतवार है इसलिए ये भी कहा जा रहा है कि जानबूझकर उन्हें आज गिरफ़्तार किया गया है ताकि उन्हें अदालत में
उनकी रिमांड लेने के लिए 24 घंटे से ज़्यादा वक़्त मिल जाए और इस दौरान उन्हें ज़हनी तौर पर हरासा किया जा सके और जो जिस मिशन पर वो कारबंद हैं, जिस तरह वो दीवाना वार इमरान खान के मिशन को लेकर आगे बढ़ रही हैं, उसमें कमज़ोरी लाई जा सके। नाज़रीन, दूसरी तरफ बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स की खबरें आ रही हैं और जुनैद अकबर ने जो PTI खैबर पख्तूनख्वा के नए सदर हैं और कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी के जो चेयरमैन हैं, जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है इसके चेयरमैन हैं, तो उनकी तरफ से PTM की क़यादत से मुलाकात करके मंजूर पश्तीन को उन्होंने आज गले लगा लिया और इसकी जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है और ये कहा जा रहा है कि बहुत जल्द खैबर पख्तूनख्वा की जो तमाम पश्तून पावर्स हैं वो इकट्ठी हो रही हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान में नाज़रीन इससे भी ज़्यादा हैरत अंगेज़ डेवलपमेंट हुई है और जो PTI के रहनुमा हैं मुख्तलिफ, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो बलोच यकजहती कमेटी की कायद डॉक्टर महरंग बलोच से रब्ता करके एक जॉइंट एक्शन कमेटी तश्कील देंगे और खैबर पख्तूनख्वा के साथ साथ अब बलूचिस्तान में भी PTI जो वहाँ के कौम परस्त और दीगर जो तंजीमें हैं, जो मजहबी जमातें हैं, उन सब को साथ मिलाकर एक बहुत बड़ी एहतजाजी तहरीक 8 फरवरी से लॉन्च करने की तैयारी कर रहे हैं। तो यूँ आप समझ लें नाज़रीन कि दरियाए सिंध का जो मगरबी हिस्सा है पाकिस्तान का, वहाँ से इस तहरीक का आगाज़ होगा और फिर ये रफ्ता रफ्ता मशरकी हिस्सा जो है दरियाए सिंध की तरफ, उस तरफ ये रुख करेगी और मियाँ वाली, सरगोदा, लिया, डेरा गाजी खान और राजनपुर से होती हुई फिर ये रहीम यार खान और बहावलपुर और मुल्तान और इन इलाकों की तरफ फैलेगी। दूसरी तरफ इसका जो मरकज़ है, सबसे ज़्यादा जो शिद्दत है इस तहरीक में, वो पंजाब के इलाके फैसलाबाद में होगी, लाहौर में, सियालकोट में, गुजरांवाला में, शेखुपुरा में। ये सारी जो तहरीक है फिर तेज़ी से दूसरी तरफ जो जनूब में आप यूँ कह लें कि कोयटा और कराची इसका बड़ा मरकज़ होंगे और वहाँ से ये तहरीक फैलेगी। और इस बार हमने पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं कि तमाम तर जोर इस्लामाबाद, लाहौर या सवाबी पर नहीं लगाया जाएगा, बल्कि मुल्क गिर लेवल पर जगह जगह सड़कें ब्लॉक की जाएंगी, रास्ते ब्लॉक किए जाएंगे। और ये वही मॉडल है जो बांग्लादेश मॉडल है, साबिक़ा वीडियो में हम आपको बता चुके हैं। तो इस तनाजुर में जो बलोच यकजहती कमेटी है और जो PTM है, उनकी क़यादत से जो PTI रहनुमा मुलाकातें कर रहे हैं या इस हवाले से ऐलानात कर रहे हैं, उससे आप यूँ समझिए कि सूरत हाल बहुत धमाका खेज़ हो गई है और हुकूमत के लिए इस प्रोटेस्ट पर काबू पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो नाज़रीन, मामला जो हैं वो रोज़ बरोज़ इस फार्म 47 वाली जो हुकूमत है उसके दायरे कार से, उसके असर व रसूख से, उसके कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं। जुनैद अकबर खान ने आज ऐलान किया है कि 8 फरवरी के एहतजाज की तैयारी के लिए कल बरोज़ इतवार सूबाई सेक्रेटरीट पेशावर के नज़दीक, जो पेशावर टूल प्लाजा के करीब है, एक मुशावरती इजलास होगा PTI का, जिसमें अरकान कौमी व सूबाई असम्बली के साथ साथ तमाम टिकट होल्डर्स, सूबाई अहदेदार, ज़िलाई अहदेदार और रीजन्स के अहदेदार, यूथ, स्टूडेंट्स, ख़वातीन, वकला और लेबर, तमाम विंग्स की जो क़यादत है वो इस इजलास में शरीक होगी। तो नाज़रीन, अभी 8 तारीख आने में कितनी देर है, आप समझते हैं, पूरा हफ्ता पड़ा है, लेकिन अभी से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और ज़राए का ये कहना है कि ये जो एहतजाज है ये 26 नवंबर से भी बहुत बड़ा होगा। अमेरिका में नाज़रीन वज़ीर ख़ारजा मोहसिन नकवी से जो सलूक हुआ उसकी खबरें आप देख चुके हैं, आपके सामने रहीं। और अब एक ताज़ा सीना गज़ट आया है और रावलपिंडी इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स में उसका बहुत शोहरा है और ये बताया जा रहा है कि अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट के ताकतवर लोगों के ज़रिए वज़ीर ख़ारजा मोहसिन नकवी ने कोशिश की कि उनकी एक मुलाकात, एक छोटी सी मुलाकात, भले चंद मिनटों की, 5-10 मिनट की ही मुलाकात हो जाए और एक फ़ोटो सेशन हो जाए अमरीका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से, जो नए वज़ीर ख़ारजा हैं। तो फिर
اس فوٹو کو، اس ملاقات کو پاکستان میں بہت بڑے پیمانے پر بیچا جا سکتا ہے۔ اس لیے انہوں نے جو طاقتور اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کے کچھ رابطے تھے، ان کے ذریعے درخواست بھجوائی کہ جو پاکستان کے وزیر داخلہ آئے ہوئے ہیں امریکہ میں، وہ امریکہ کے جو منسٹر آف اسٹیٹ ہیں یعنی وزیر خارجہ، ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی طرف سے جواب آیا کہ ہاں، ہم ملاقات کے لیے تیار ہیں، یہ ملاقات ہو سکتی ہے، لیکن یہ صرف ملاقات برائے ملاقات نہیں ہوگی، نشستن گفتن برخاستن نہیں ہوگی، بلکہ اس ملاقات کا کوئی ایجنڈا ہونا چاہیے۔ آپ بتائیں کہ آپ کا کیا ایجنڈا ہے؟ ہمارا ایجنڈا یہ ہے کہ اس ملاقات میں، یہ ملاقات اس شرط پر ہو سکتی ہے کہ آپ اس ملاقات میں یقین دہانی کروائیں گے حکومت امریکہ کو کہ عمران خان سمیت تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا اور 8 فروری کے مینڈیٹ پر حقیقی معنوں میں عمل کیا جائے گا اور ملک میں ایک سچی جمہوری حکومت یعنی پی ٹی آئی کی حکومت قائم کی جائے گی، اور عمران خان کی رہائی کی ڈیٹ آپ اس ملاقات میں دے کر اٹھیں گے۔ یہ جب بنیادی شرط انہیں سنائی گئی اور پھر یہ بھی کہہ دیا گیا کہ جو ڈیٹ آپ دیں گے اس ملاقات میں، آپ کو پھر اس ڈیٹ پر عمل درآمد بھی کرنا ہوگا، ورنہ پھر اس کے نتائج ہوں گے۔ ناظرین، جب یہ جواب ملا تو محسن نقوی کی کہتے ہیں کہ ہوا نکل گئی، اور انہوں نے کہا کہ اتنا بڑا وعدہ تو میں نہیں کر سکتا، اس لیے مجھے کچھ وقت دیا جائے، میں پاکستان میں رابطہ کر کے پوچھ کر اپنی حکومت سے پھر آپ کو جواب دوں گا۔ ذرائع کا ناظرین یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد محسن نقوی نے خاموشی اختیار کر لی اور دوسرے چھوٹے چھوٹے لیڈروں سے وہ ملتے رہے، اور ساتھ ہی راولپنڈی اسلام آباد میں رابطہ کر کے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو اس امریکی شرط کے بارے میں بتایا کہ وہ ملاقات ہی اس شرط پر کریں گے وزیر خارجہ امریکہ کے کہ ہمیں عمران خان کی رہائی کی ڈیٹ دینا پڑے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ شرط سن کر حکومت کے وزیر اعظم شہباز شریف کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے تو ویسے ہی ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ آرمی چیف سے ڈائریکٹ بات کریں۔ تو ذرائع کا کہنا ہے کہ انہوں نے جب پھر اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کیا ہمارے وزیر خارجہ نے، تو اسٹیبلشمنٹ نے محسن نقوی کو سخت ڈانٹ ڈپٹ کی اور کہا کہ آپ تو یہ دعوے کر رہے تھے کہ جی آپ کے بڑے تعلقات ہیں وہاں پر امریکی اسٹیبلشمنٹ میں، اور آپ نے ابھی تک جتنی بھی ملاقاتیں کی ہیں وہ 100% ناکام ثابت ہوئی ہیں، کیونکہ ہر ملاقات کے بعد جس شخص سے، جس سینیٹر سے، جس رکن کانگریس سے آپ ملنے کے لیے جاتے، وہ ساتھ ہی فری عمران خان کا ٹویٹ کر کے آپ کے اور آپ کی حکومت کے منہ پر تھپڑ مارتے رہے، اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملاقات کی پیشگی شرط یہ ہے کہ عمران خان کی رہائی کی فائنل یعنی حتمی تاریخ مانگی جا رہی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر اس تاریخ پر پھر عمل نہ ہوا اس حتمی ڈیٹ پر تو پھر اس کے نتائج ہوں گے، کانسیکوینسز ہوں گے۔ تو ناظرین، پھر یہ کہا گیا محسن نقوی سے کہ اگر آپ نے یہی چاند چڑھانا تھا، اسی طرح کا دورہ کرنا تھا، تو اس سے بہتر تھا کہ آپ اس دورے پر جاتے ہی نہ۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی پھر ان سے یہی کہا گیا کہ اس ڈانٹ ڈپٹ کے بعد پھر محسن نقوی سے یہ کہا گیا کہ آپ فوراً واپس آ جائیں، کیونکہ آپ جو گل کھلا رہے ہیں اس کی وجہ سے ہماری مزید جگ ہنسائی ہو رہی ہے اور ہمیں سیاسی طور پر نقصان بھی ہو رہا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ پھر انہیں 2 دن پہلے ہی اپنے طے شدہ شیڈول سے 2 دن پہلے ہی دورہ ادھورا چھوڑ کر واپس پاکستان بھاگنا پڑا۔ ناظرین، دوسری طرف ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ طاقتور حلقوں کے ذریعے انہوں نے امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات کا جب وہ وقت مانگا تھا، تو پھر ان طاقتور حلقوں نے جو امریکی اسٹیبلشمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں، تو انہوں نے جب مثبت جواب نہ ملا تو ان کی طرف سے پھر محسن نقوی کو سخت وارننگ دے دی گئی کہ پاکستان
کی غیر منتخب حکومت کو امریکہ کی طرف سے کسی قسم کے تعاون کی امید نہیں رکھنی چاہیے، اور اگر عمران خان کو آپ لوگوں نے رہا نہ کیا اور 8 فروری کے عوامی مینڈیٹ کے تحت ملک میں حکومت نہ لائی گئی تو امریکہ اس حوالے سے سخت اقدامات اٹھائے گا۔ ذرائع کا ناظرین یہ دعویٰ ہے کہ اس وارننگ کے بعد اسلام آباد راولپنڈی میں سخت تشویش کی لہر دوڑ چکی ہے۔ چند خبریں ناظرین آپ کے لیے ہم مزید لے کر آئے ہیں، اور وہ خبر یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے ججز پر مشتمل ایک کمیشن بنانے کی ہدایت کر دی ہے عمران خان نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کو۔ یہ جوڈیشل کمیشن جو خیبر پختونخوا حکومت قائم کرے گی اس کے ذمے 3 کام لگائے جائیں گے۔ اس کے ذمے پہلا کام یہ ہوگا کہ وہ 8 فروری کی دھاندلی کی تحقیقات کرے کہ اس حوالے سے جو شکایات ہیں فارم 45 اور فارم 47 کے حوالے سے اس کی کیا صورتحال ہے۔ دوسرا، اس جوڈیشل کمیشن کا مقصد یہ ہوگا کہ 9 مئی کے واقعات کے بارے میں تحقیقات کرے کہ 9 مئی کیوں ہوا، کس کی نااہلی تھی، کس کا قصور تھا، کس کا کتنا قصور تھا، کس کا زیادہ قصور تھا، کس کا کم قصور تھا، اور اس حوالے سے بھی پوری رپورٹ ایک تیار کی جائے۔ تیسرا معاملہ ناظرین 26 نومبر، جو 24 سے 26 نومبر کا معاملہ ہے، اس کی انکوائری کے لیے بھی ایک جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے۔ یہ ناظرین ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ لٹمس ٹیسٹ ہے علی امین گنڈا پور کا، کہ اگر وہ یہ جوڈیشل کمیشن قائم کرتے ہیں، اگر وہ اس حوالے سے اپنی صوبائی حکومت کے تحت ہی کوئی کمیشن قائم کرتے ہیں جو ان تینوں معاملات کی خیبر پختونخوا کے اندر کی حد تک انکوائری کرے، تو وہ یہ ٹیسٹ پاس کر لیں گے۔ بصورت دیگر ان کے بارے میں جو شکوک و شبہات ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کی حکومت کے سربراہ بن کر اصل میں اسٹیبلشمنٹ کا کھیل کھیلتے رہے ہیں، اور واقعی اس بات میں حقیقت بھی ہے، تو پھر یوں سمجھ لیں کہ یہ ان کی آخری غلطی ہوگی کہ وہ عمران خان کے اس حکم پر اس کی روح کے مطابق عمل نہیں کریں گے، تو پھر برطرف ہی کیے جائیں گے۔ اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 8 فروری سے چند روز پہلے یا 8 فروری کو جو تحریک شروع ہونے جا رہی ہے، اس تحریک کے کسی اہم ترین مرحلے پر خیبر پختونخوا حکومت کی تبدیلی عمل میں آ سکتی ہے۔ یا تو کابینہ میں توسیع کرنا پڑے گی، اور جو سچے وفادار ہیں عمران خان کے ان کو وہ محکمے دینا پڑیں گے جو پھر عمران خان کہیں گے۔ یعنی پھر آپ یوں سمجھ لیں کہ جو صوبائی حکومت اس وقت عضو معطل بنی ہوئی ہے عمران خان کے بیانیے کے حوالے سے، اس احتجاج کے حوالے سے، اس میں پھر جان پڑ جائے گی، اور جو احتجاج کے لیے ضروری وسائل ہیں، جو مخلص قیادت ہے، جو جنید اکبر خان ہے، جو عاطف خان ہے، جو مینا خان ہے، جو سہیل آفریدی ہے، جو ارباب شیر ہے، اور جو دیگر قیادت ہے، اور جو یوتھ ہے، اور جو اسٹوڈنٹس ونگ ہیں، جو لیبر ونگ ہیں، وکلا ہیں، خواتین ہیں، ان ونگز کو بھی پھر تمام وسائل میسر آئیں گے کہ جب سچے وفادار خان کے صوبائی کابینہ میں اہم وزارتوں پر موجود ہوں گے۔ اس لیے اب یہ آخری غلطی کا وقت ہے گنڈا پور کے لیے۔ اب انہوں نے جب یہ آخری غلطی کرنا ہی ہے، کیونکہ ان کو جو ذمہ داریاں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دی گئی ہیں ان میں عمران خان کے لیے، پی ٹی آئی کے لیے، ان کے بیانیے کے لیے کوئی زوردار اقدام کرنا اس کی انہیں بالکل اجازت نہیں ہے۔ اسی لیے عمران خان نے انہیں یہ ذمہ داری دے دی ہے، لیکن اس سے پہلے انہوں نے صوبائی صدارت ان سے واپس لے کر انہیں وارننگ بھی دے دی ہے کہ پھر اگلا مرحلہ وزارت اعلیٰ آپ سے واپس لینے کا ہوگا۔ تو ناظرین، علی امین گنڈا پور اب اس حوالے سے کیا راستہ اختیار کرتے ہیں، یہ اب دیکھنے کی بات ہے۔ عمران خان نے صرف علی امین گنڈا پور کا لٹمس ٹیسٹ نہیں لیا، اب انہوں نے جو باقی ساری کمپرومائزڈ قیادت ہے، جس میں چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں، علی محمد خان ہیں، کیسر ہیں، اسد کیسر ہیں، ان سب کا بھی ٹیسٹ لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور تمام لیڈروں، تمام عہدیداروں کے لیے اب ایک مینڈیٹری یعنی ایک لازمی ایک سرگرمی کا انہوں نے آرڈر کر دیا ہے کہ عمران خان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے، جو ایکس پر جو ہینڈل ہے،
وہاں سے جو بھی ٹویٹ کیا جائے گا، پی ٹی آئی کا ہر لیڈر، پی ٹی آئی کا ہر ایم این اے، پی ٹی آئی کا ہر ایم پی اے، پی ٹی آئی کا ہر عہدیدار، بھلے وہ مرکزی ہو، صوبائی ہو یا ضلعی ہو، ان سب کو اسے ری ٹویٹ کرنا ہوگا۔ اب تک ناظرین یہ دیکھنے میں آ رہا تھا کہ جو پی ٹی آئی کی کمپرومائزڈ لیڈرشپ ہے وہ میڈیا کے سامنے آ کر تو بڑی گفتگو کرتے تھے، بڑے دعوے کرتے تھے، عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ان کی ہوتی رہتی تھی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے جیل حکام کو کہہ رکھا تھا کہ اے اپنے بندے نے ان کو ملنے دیا کریں، فریکوینٹلی ملتے رہیں۔ تو وہ تو ملتے رہتے تھے، لیکن جو عمران خان کا اصل بیانیہ تھا، عمران خان کا جو اصل ویژن ہے، اس کے مطابق جب عمران خان کی طرف سے ٹویٹ کیے جاتے تھے تو وہ ان ٹویٹس کو ری ٹویٹ نہیں کرتے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری تک یہ جو ایک ماحول بنے گا احتجاج کا، اپنی آواز عوام تک پہنچانے کا، اس دوران وہ کس جرأت اور دلیری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنے کپتان کے حکم پر کس طرح طوعاً و کرہاً عمل کرتے ہیں یا خوشی سے عمل کرتے ہیں۔ ناظرین، ایسی ہی ایکسکلوسیو خبریں لے کر جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔